جب اسے پہچان لو گے تو ہمارا پہچاننا بہت آسان ہو جائے گا یہی وجہ ہے کہ جب بھی ان کی ولادتوں کے موقع آتے ہیں ہم فوراً جشن مسلط پہ بیٹھ جاتے ہیں فرش مسلط بچھا دیتے ہیں تاکہ یہاں بیٹھ کر ان کی عظمتوں کو اور ان کی حقیقتوں کو سمجھنے کی کوشش کی جائے یہ سمجھ میں آئیں گے تو اس کا سمجھنا آسان ہو جائے گا اب ساری گفتگو میں نے مکمل کر دی اب یہاں سے منظور سلسلے میں آپ جڑ جائیے یہ تبرک کا سلسلہ بھی شاید مکمل ہو چکا ہے آپ آمادہ ہیں تو آئیے یہیں سے آغاز کرتا ہوں خدا بندہ خدا بندہ خدا بندہ میں تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں بھائی خدا بندہ میں تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں تیرا بندہ ہوں تیری رحمتوں پر ناز کرتا ہوں
بے سہاروں کا سہارا رحمت للعالمین، بے سہاروں کے سہاروں کا سہارا فاطمہ، ہم یہ دین بانی دین سامنے آلائے دین، بانی دین ہم یہ دین سامنے آلائے دین، تیرا بابا تیری مادر تیرا کنبا فاطمہ، پہلے ہی تیر خطا کر دیا۔